थे। क्या था सहाबा के पास, और जिनके पास था उनकी जिंदगी में पढ़ा करे ना, कि कैसे वो जिंदगी गुजारा करते थे। बस ये हमारा कहना, ये सुनना, ये पढ़ना इसलिए यार कि हम थोड़ा थोड़ा करके ना हम सारी जिंदगी हमारी इन जैसी बन जाए। इन जैसे ये सहाबा जिंदगी गुजारते थे ना, हमारी जिंदगी वैसी बन जाए। हमारा ये पढ़ने का, सुनाने का, सुनने का मकसद सिर्फ यही है। तो इंशाल्लाह ताला जितनी हम प्रैक्टिस करेंगे ना, देखिए जो बंदा प्रैक्टिस करता है ना, एक दफा सियालकोट में भाई सईद अनवर साहब तशरीफ लाए थे, वो फरमाने लगा कि हम लोग साल में ना 365 दिन में खाली 60 या 62 दिन जो है ना हम क्रिकेट खेलते हैं इंटरनेशनल, तो बाकी दिन हम क्या करते हैं? तो कहने लगे बाकी दिन हम प्रैक्टिस करते हैं। हम प्रैक्टिस करते हैं, हम जो प्रैक्टिस करते हैं ना वो हम मैच में लेके जाते हैं। तो मेरे भाई दोस्तों को हम प्रैक्टिस करना शुरू कर दें कि हमारी जिंदगी इन हजरात जैसी बन जाए। कैसे उन्होंने जिंदगी गुजारी है मेरे भाई दोस्तों को, हम भी कोशिश करेंगे यार सहाबा के तर्ज पर अपनी जिंदगी को लेके आए। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हिजरत के बारे में, और हमें बहुत कुछ सीखने को मिला था। आज हम जो पढ़ने वाले हैं उसका उन्वान है हजरत सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुलाफाए से बैत हुआ करते थे और किन अमवार पर बैत हुआ करती थी। इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं कि इस्लाम पर बैत होना, और इंशाअल्लाह ताला जानने की कोशिश करेंगे, सीखने की कोशिश करेंगे इस किस्से से। तो शुरू करते हैं जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत जरीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे उन बातों पर बैत ली जिन बातों पर आपने औरतों से बैत ली थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से जो इस हाल में मरे के उसने उन ममनू कामों में से कोई काम ना किया हो तो मैं उसके लिए जन्नत का जामिन हूँ, और तुम में से जो इस हाल में मरे कि उसने उन ममनू कामों में से कोई काम कर लिया और उसको इसकी शरी सजा मिल गई तो ये सजा उसके लिए कफारा है, और जिसने उन ममनू कामों में से कोई काम किया और उस पर पर्दा पड़ा रहा, किसी को पता ना चला और उसकी शरी सजा उसे ना मिली, तो उसका हिसाब किताब अल्लाह के ज़िम्मे है, वो जो चाहे करे। हजरत असवद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत असवद रज़ी अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह मक्का के दिन लोगों को बैत करते हुए देखा। कहते हैं कि हुजूर कुरन मस्कला मकाम के पास बैठकर लोगों को इस्लाम और शहादत पर बैत कर रहे थे। रावी कहते हैं कि मैंने अपने उस्ताद अब्दुल्ला बिन उस्मान से पूछा कि शहादत से क्या मुराद है। उन्होंने कहा कि मुझे मेरे उस्ताद मोहम्मद बिन अस्वद बिन खल्फ ने बताया था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने और कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पर बैत कर रहे थे। अल्लाहु अकबर। जब इनके किस्से पढ़ते हैं ना, यकीन करो ऐसा ईमान ताज़ा होता, क्या बताऊं आपको। यहकी की रिवायत में ये है कि छोटे बड़े मर्द और औरत तमाम लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। आपने उनको इस्लाम और शहादत पर बैत किया। हजरत मुजाशा बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैं और मेरा भाई हम दोनों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। मैंने अर्ज किया आप हमें हिजरत पर बैत फरमा लें। आपने कहा मदीना की तरफ हिजरत तो अहले हिजरत के साथ खत्म हो गई, अब इस हिजरत का हुक्म नहीं रहा। मैंने पूछा फिर आप हमें किस चीज पर बैत करेंगे? आपने फरमाया इस्लाम और जहाद पर। हजरत ज़ियाद बिन इलाकार कहते हैं कि जिस दिन हजरत मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हुआ उस दिन हजरत जरीर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने लोगों में बयान फरमाया तो मैंने उनको सुना। वो कह रहे थे कि ऐ लोगो, मैं तुम्हें अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू से डराने की
اور وقار و اطمینان سے رہنے کی تاکید کرتا ہوں۔ میں نے اپنے ان ہاتھوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام پر بیعت کی ہے۔ آپ نے ہر مسلمان کی خیر خواہی کو میرے لیے ضروری قرار دیا۔ رب کعبہ کی قسم، میں تم سب کا خیر خواہ ہوں۔ پھر استغفار پڑھ کر ممبر سے نیچے اتر آئے۔ بیہقی وغیرہ نے روایت کیا ہے کہ حضرت زیاد بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اسلام پر آپ سے بیعت ہوا۔ آگے لمبی حدیث ہے، جیسا کہ دعوت کے باب میں صفحہ 233 پر گزر چکی ہے۔ یہ حدیث پیچھے گزر چکی ہے جی، انشاءاللہ وہ بھی پڑھیں گے جلدی۔ میرے محترم بھائی دوستوں بزرگوں، یہ ہم نے پڑھا اسلام پر بیعت ہونا کہ جب ہجرت ہو چکی تھی تو ایک صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ مجھے ہجرت پر بیعت کریں، تو آپ نے فرمایا نہیں، ہجرت تو گزر چکی۔ آپ نے پھر جو صحابہ کہتے ہیں پھر آپ ہم کو کس چیز پر بیعت کریں گے، تو آپ سے فرمایا جہاد، اسلام اور جہاد پر۔ میرے محترم بھائی دوست بزرگوں، یہ جو ہم قصے پڑھتے ہیں یہ صرف قصے کہانیاں نہیں ہیں، اس کو تصور کیا کرو یار کہ صحابہ نے کیسی مشقتیں برداشت کی۔ یقین کرو آج ہم لوگ جو ہے نا الگ الگ ڈشیں استعمال کرتے ہیں کھانے میں، کبھی چاول لا رہے ہیں، کبھی اپنی من پسند کی چیزیں کھاتے ہیں ہم۔ یار تصور تو کرو وہ صحابہ جو بالکل جن کو جو پڑھے لکھے نہیں تھے، جو لکھنا پڑھنا جانتے نہیں تھے، وہ کیسے زندگی گزارا کرتے تھے، کیا تھا صحابہ کے پاس، اور جن کے پاس تھا ان کی زندگی پڑھا کرے نا کہ کیسے وہ زندگی گزارا کرتے تھے۔ آج جس بندے کے پاس مال ہے وہ وقت کا فرعون بنا ہوا ہے۔ میں ہر مالدار کی بات نہیں کر رہا، بہت سارے مالدار ہوتے ہیں جو بڑے اللہ والے ہوتے ہیں، مگر میں جو کہنا چاہتا ہوں سمجھنے کی کوشش کریں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، اتنا مال تھا ان کے پاس، کیا بتاؤں میں آپ کو میرے بھائی دوستوں بزرگوں۔ مگر دیکھیں وہ اپنی تجارت کیسے کرتے تھے اور ہم لوگ اپنی تجارت کو کیسے کرتے ہیں۔ بس یہ ہمارا کہنا، یہ سننا، یہ پڑھنا اس لیے یار کہ ہم تھوڑا تھوڑا کر کے نا ہم ساری زندگی ہماری ان جیسی بن جائے، ان جیسی یہ صحابہ زندگی گزارتے تھے نا، ہماری زندگی ویسی بن جائے۔ ہمارا یہ پڑھنے کا، سنانے کا، سننے کا مقصد صرف یہی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جتنی ہم پریکٹس کریں گے نا، دیکھیں جو بندہ پریکٹس کرتا ہے نا، ایک دفعہ سیالکوٹ میں بھائی سعید انور صاحب تشریف لائے تھے، وہ فرمانے لگا کہ ہم لوگ سال میں نا 365 دن میں خالی 60 یا 62 دن جو ہے نا ہم کرکٹ کھیلتے ہیں انٹرنیشنل، تو باقی دن ہم کیا کرتے ہیں؟ تو کہنے لگے باقی دن ہم پریکٹس کرتے ہیں، ہم جو پریکٹس کرتے ہیں نا وہ ہم میچ میں لے کے جاتے ہیں۔ تو میرے بھائی دوستوں بزرگوں، ہم پریکٹس کرنا شروع کر دیں کہ ہماری زندگی ان حضرات جیسی بن جائے۔ کیسے انہوں نے زندگی گزاری ہے میرے بھائی دوستوں بزرگوں، ہم بھی کوشش کریں گے یار صحابہ کے طرز پر اپنی زندگی کو لے کے آئیں۔ دیکھیں کوشش کریں گے نا انشاءاللہ، تھوڑا تھوڑا کر کے انشاءاللہ مجھے امید ہے ایک دن ہمارا حشر بھی ان کے ساتھ ہوگا۔ دیکھیں حدیث کے مفہوم میں جو شخص جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا اس کا حشر اس کے ساتھ ہوگا۔ ہم انشاءاللہ ان کی مشابہت اختیار کرنے کی کوشش کریں گے۔ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے ہمارا حشر انشاءاللہ ان حضرات کے ساتھ ہوگا۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کے اس ویڈیو سے بہت کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جو سیکھنے کو ملی ہوں گی۔ جانے سے پہلے آپ کو ایک چھوٹا سا پیغام دیتا جانوں، کل انشاءاللہ 28ویں کو آج جس دن ہماری نا 4 بجے ویڈیو اپلوڈ ہوگی، 4 بجے کے بعد سے لے کر جو ہے نا کوئی 7 بجے تک 3 گھنٹے جو بندہ بھی یہ ویڈیو دیکھے گا اس کے لیے پیغام ہے کہ دائرے والی ہمارے جو پسرور کی تحصیل ہے اس کے گاؤں میں چھچھر علی، ادھر حضرت مولانا ذوالفقار صاحب جنید تشریف لا رہے ہیں ختم القرآن پر، اور جو ہمارے یہ ویڈیو دیکھتے ہیں ہمارے گاؤں والے اور جو آس پاس گاؤں والے ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں ان سے گزارش ہے، ان سے یہ جو نا شرکت کی اپیل ہے، ان کو دعوت دینا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو ہماری طرف سے دعوت ہے کہ آپ اپنی شرکت کو یقینی بنائیں۔ انشاءاللہ بہت کچھ سیکھنے کو ہمیں ملے گا۔ تو انشاءاللہ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ تو ملتے ہیں آپ کے ساتھ اسی طرح کے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔